بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ کے کرم سے۔ تو سب سے پہلے گزارش یہ ہے کہ جو نئے آنے والے موجود مہمان ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید اچھے نسخے آپ کو ملیں اور آپ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو اس میں کوئی دو نمبری نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ 100% کام کرنے والے نسخہ جات ہیں۔ تو اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں۔ آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ جو بیماری ہے اس کا نام ہے ہچکی۔ ہچکی کو ہم ایک ویسے ہی نظر انداز کر دیتے ہیں کہ یہ کون سی بیماری ہے ہچکی، لیکن اگر آپ اس کو نظر انداز کر دیں تو یہ آپ کی جان بھی لے سکتی ہے، اللہ نہ کرے۔ بعض اوقات یہ عام طور پر لگ جاتی ہے، کسی بھی ٹائم لگ جاتی ہے۔ اس سے آپ گرم پانی استعمال آپ اس کو گرم پانی استعمال کرنے سے بھی روک سکتے ہیں، یا ٹھنڈا پانی پی کے بھی آپ اس کو روک سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کئی مریضوں کو نسوار اگر آپ سنگھائیں تو اس کی وجہ سے چھینک آتی ہے، جس کی وجہ سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ اس کا علاج انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو آپ کو 5 چیزیں نظر آ رہی ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے اتنی شفا رکھی ہے کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو سب سے پہلے ہے میرے پاس ست پودینہ، آپ نے لینا ہے 10 گرام۔ اس کے بعد ہے زیرہ سفید، آپ نے لینا ہے 50 گرام۔ تیسرے نمبر پہ ہے اجوائن دیسی، آپ نے لینی ہے 50 گرام۔ چوتھے نمبر پہ ہے سونف آپ نے لینی ہے 50 گرام۔ اس کے بعد ہے مصری، آپ نے لینی ہے 300 گرام۔ ست پودینے کے علاوہ آپ نے سب چیزوں کو اچھی طرح پیس لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ست پودینے کو ان چیزوں میں مکس کر لینا ہے، سفوف میں مکس کر لیں۔ صبح، دوپہر اور شام کو آپ نے چمچ کا چوتھا حصہ استعمال کرنا ہے پانی کے ساتھ، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہچکی آپ کی نہیں رہے گی، مکمل طور پر علاج ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ 1 ماہ کا کورس ہے۔ کسی بھی قسم کی گیس، قبض، اس کے لیے بہترین چیز ہے، ہیضے کے لیے بہترین چیز ہے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔